کرونا جیسی بیماری کا کوئی علاج نہیں ہے، یہ بیماری نہیں ہے، اللہ کا عذاب ہے آپ لوگوں کے لیے۔ کرونا جیسی بیماری کا کوئی علاج نہیں ہے، یہ بیماری نہیں ہے، اللہ کا عذاب ہے آپ لوگوں کے لیے۔ کرونا جیسی بیماری کا کوئی علاج نہیں ہے، یہ بیماری نہیں ہے، اللہ کا عذاب ہے آپ لوگوں کے لیے۔ جیسی بیماری کا کوئی علاج نہیں ہے، کیونکہ بیماری نہیں ہے، اللہ کا عذاب ہے آپ لوگوں کے لیے۔